بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. میں ہوں محمد بشیر فاروق قادری. اس ماہ رمضان کریم میں رہوں گا آپ کے ساتھ جیو کی خصوصی احساس نشریات رمضان میں. بے چین دلوں کے قرار کے لیے اور زندگی کی الجھنوں سے نجات کے لیے کیجئے اپنے رب سے مشورہ اور پائیے رب ذوالجلال کی صلاح. پروگرام استخارہ میں دیکھیے استخارہ یکم رمضان سے روزانہ شام 4:30 صرف جیو پر.